अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम 5वीं क्लास का सबक नंबर 8 पढ़ रहे हैं। ये जनाब अबुल असर हफ़ीज़ जलंधरी साहब की एक नज़म है और इसका नाम है देखो नाच रहा है मोर। तो जैसे कि हम हिज़्ब साबिक़ हम पहले चलेंगे स्क्रीन पर और स्क्रीन पर जाकर आपको मैं पहले पढ़ के सुनाऊँगा, बाद में हम इसकी मशक़ करेंगे। तो चलते हैं स्क्रीन की जानिब। तो अज़ीज़ तलबा, हम स्क्रीन पर आ गए हैं। ये आज हम 5वीं क्लास का सबक नंबर 8 पढ़ रहे हैं। ये एक नज़म है बड़ी खूबसूरत सी। ये हमारे जो कौमी तराने के खालिक थे जनाब अबुल असर मोहम्मद हफ़ीज़ जलंधरी साहब, ये उनकी लिखी हुई खूबसूरत नज़म है बच्चों के लिए। तो चलो हम इसको पढ़ते हैं। इसका नाम है, इसका उन्वान है देखो नाच रहा है मोर। तो शुरू करते हैं। सावन भादों की रुत आई, धरती पर हरियाली छाई, बागों ने खुश होकर पहने फूलों और फलों के गहने, कोंपल फूटी कलियां महकी, कोंपल फूटी कलियां महकी, कोयल कूकी चिड़िया चहकी, सर्द हवा के झोंके आए, पेड़ों ने तंबूर बजाए, छाई काली घटा घंगोर, देखो नाच रहा है मोर। वाह चनोर क्या खूब बनाया, गुलशन में गुलजार खिलाया, इसके पर हैं क्या चमकीले, फूल हो जैसे रंग रंगीले, आम के नीचे मस्त खड़ा है, एक एक पर में बाग लगा है, देखो हमको देख न पाए, नाच न छोड़ के भाग न जाए, भाई अब न मचाओ शोर, देखो नाच रहा है मोर। अब इसमें जो ख़ास अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं वो है रुत। रुत कहते हैं मौसम को। आगे अगला लफ्ज़ है हरियाली। हरियाली क्या किसे कहते हैं? सब्ज़े को। ये सब्ज़ा जो होता है ना, घास वगैरह लगी होती है बागों में, उनको कहते हैं हरियाली। गहने, गहने कहते हैं जेवर को। कोंपल, कोंपल कहते हैं वो जो फूल जब खिलने लगता है तो ये जो छोटी सी जो कली निकलती है, कली ये कोंपल एक ही चीज़ है, उसे कहते हैं कोंपल। धरती, धरती कहते हैं ज़मीन को। झोंके, झोंके होते हैं हवा के झोंके। हवा जब चलती है तो जो महसूस होती है उसे कहते हैं झोंके। तंबूर, तंबूर एक तरह का होता है साज जिसको बजाया जाता है, उसे कहते हैं तंबूर। ये एक साज की एक किस्म है। गुलजार, गुलजार कहते हैं बाग को जिसमें बहुत सारे फूल हों। चनोर, चनोर कहते हैं मोर पंख को, यानी जो वो या परों से कोई पंखा बना लिया जाए गोल, जैसे ये मोर का अगर आप देख रहे हैं ना, ये जो दुम है इसकी, इसको कहते हैं चनोर। इस टाइप का पंखा भी बनता है, आपने देखा होगा अक्सर गर्मियों में, ख़ासतौर पर जापानी ऐसे पंखा बहुत इस्तेमाल करते हैं, इसको कहते हैं चनोर। तो ये हफ़ीज़ जलंधरी की नज़्म है। अब आगे चलते हैं। अब इसकी मश्क जो है वो मश्क भी हम साथ ही कर लेते हैं क्योंकि छोटा सा वो है, ये का नज़्म है, तो अब इसकी हम मश्क भी कर लेते हैं। मश्क में देखिए, ये सवाल नंबर 1 है, उसमें पूछा है मंदरजा झैल सवालों के मुख्तसर जवाबात लिखिए। अलिफ है, इस नज़्म के शायर का पूरा नाम लिखिए। इस नज़्म की शायर का पूरा नाम है अबुल असर मोहम्मद हफ़ीज़ जालंधरी। सवाल बे, सवाल अलिफ का जुज़ बे, सावन भादों की रुत किससे कहते हैं? तो सावन भादों की रुत कहते हैं बरसात के मौसम को। ये मैंने आगे लिख दिया है, बरसात के मौसम को। फलों और फूलों और फलों के गहने किसने पहन रखे हैं? फूलों और फलों के गहने किसने पहन रखे हैं? बागों ने पहन रखे हैं। तो आपने क्या लिखना है? बागों ने। आम के दरख्त के नीचे कौन मस्त खड़ा है? आम के दरख्त के नीचे मोर मस्त खड़ा है, मोर। शायर आखिरी शेर में किससे मुखातिब है? शायर आखिरी शेर में भाई से मुखातिब है, कहता है भाई। सवाल नंबर 2, मिसरे मुकम्मल कीजिए। धरती पर डैश छाई, धरती पर क्या छाई?
دھرتی پر ہریالی چھائی. جز 2 ہے اس کا, کوئل کوکی چڑیاں ڈیش. تو اس ڈیش میں آپ نے کیا لکھنا ہے, کوئل کوکی چڑیاں چہکیں, چڑیاں چہکی. اس کا تیسرا جز ہے, دیکھو ناچ رہا ہے ڈیش. اس ڈیش میں آپ نے کیا لکھنا ہے, مور. دیکھو ناچ رہا ہے مور. نمبر 4 جز ہے اس کا, گلشن میں ڈیش کھلایا. گلشن میں کیا کھلایا, گلشن میں گلزار کھلایا. اگلا ہے 5, دیکھنا ہم کو ڈیش نہ پائے. اس میں کیا لکھنا ہے آپ نے, دیکھنا ہم کو دیکھ نہ پائے. اب سوال نمبر 3 ہے, واحد الفاظ کی جمع اور جمع کے واحد لکھیے. تو پہلے ہے واحد کی جمع, پھر ہے جمع کے واحد. تو پہلا واحد کیا ہے, رت. رت کی جمع ہے رتیں. رت کی جمع رتیں. اگلا ہے کومپل. کومپل واحد ہے, اس کی جمع ہے کومپلیں. کومپلیں. تیسرا ہے پیڑ. پیڑ کی جمع ہے پیڑوں. پیڑ کی جمع پیڑوں. اب اگلا ہے جمع کے واحد بنانے ہم نے. جمع ہے کیا ہے, گہنے. گہنے کسے کہتے ہیں, بہت سے زیور کو گہنے کہتے ہیں. تو اس کا واحد کیا ہوا, گہنا. اگلا ہے جمع کلیاں. تو کلیاں کی جو جمع ہے اس کا واحد ہے کلی. اگلا ہے جمع چڑیاں. تو چڑیاں کی جو ہے بہت سی چڑیاں ہو گئی, تو اس کا واحد کیا ہے, واحد ہے اس کا چڑیا. اب سوال نمبر 4, درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیے. تو ہمیں بجائے ٹک کے نشان کے یہ گہرا سا پیلا نشان لگا دیا تاکہ آپ کو صاف نظر آئے. تو الف ہے, باغ میں ناچا. کون ناچا, مور. چکور یا مور, تو صحیح لفظ ہے مور. دوسرا ہے بے, ساون بھادوں کی رت ہے. ساون بھادوں کی رت کیا ہوتی ہے, دو چوائسز ہیں, برسات یا بہار. تو ساون بھادوں کی رت ہوتی ہے برسات. آگے اگلا ہے, کوئل کرتی ہے چوں چوں کو کو. اب کوئل کیا کرتی ہے, کوئل کو کو کرتی ہے, چوں چوں نہیں کرتی. چوں چوں تو چڑیا کرتی ہے. تو کوئل کرتی کیا, چوں چوں. آپ نے کوئل کو کو کے اوپر ٹک کا نشان لگانا ہے. پھولوں اور پھلوں کے گہنے پہنے. کس نے, صحراؤں نے یا باغوں نے. تو پھلوں اور پھولوں کے گہنے کون پہنتا ہے, باغوں نے پہنے. اگلا ہے, مور کے پر ہوتے ہیں بے رنگ یا رنگ برنگے. تو مور کے پر تو بڑے رنگ والے ہوتے ہیں, تو آپ نے رنگ برنگے کے نیچے نشان لگانا ہے. سوال نمبر 5, درج ذیل الفاظ کے مترادف یعنی ہم معنی الفاظ لکھیے. تو پہلا ہے رت. رت کا مترادف کیا ہوا, موسم. یعنی موسم اور رت ایک ہی چیز کے نام ہے. دوسرا لفظ ہے پیڑ. پیڑ کا مترادف ہے درخت. یعنی پیڑ اور درخت ایک ہی چیز کو کہتے ہیں, اس لیے اس کا مترادف کیا ہوا, درخت. پھر ہے کالی. کالی کہتے ہیں سیاہ رنگ کو. تو کالی اور سیاہ ایک ہی چیز ہے, لہذا اس کا مترادف کیا ہوا, سیاہ. پھر ہے لفظ ہے ہریالی. ہریالی کا مترادف کیا ہوا, سبزہ. ہریالی سبزہ ایک ہی چیز کے نام ہے. گلشن. گلشن کا مترادف کیا ہے, باغ. گلشن اور باغ ایک ہی چیز کو کہتے ہیں, لہذا اس کا مترادف کیا ہوا, باغ. خوب. خوب اور عمدہ ایک ہی چیز کو کہتے ہیں, لہذا خوب کا مترادف ہے عمدہ. سوال نمبر 6, درج ذیل الفاظ کے معنی لغت سے تلاش کر کے لکھیے. تو الفاظ کیا ہیں, گہنے, تنبور, چنور, گلزار, رنگ رنگیلے. تو گہنے کا جو معنی ہیں وہ ہیں زیور. یعنی گہنے جو ہیں وہ کہتے ہیں زیور کو. تنبور. تنبور کیا ہے, ایک بجانے والا ساز, جس کو بجاتے ہیں وہ ساز کو, ایک ساز کو کہتے ہیں تنبور. پھر ہے چنور. چنور کسے کہتے ہیں, مور پنکھ. یعنی مور کی جو دم ہے جو وہ یوں بنی ہوتی خوبصورت سی, اس کو کہتے ہیں چنور. گلزار. گلزار کسے کہتے ہیں, باغ کو, جس میں رنگ رنگیلے پھول ہوں, پھل ہوں, اسے کہتے ہیں گلزار, باغ کو. رنگ رنگیلے کا معنی ہے رنگ برنگے. اچھا, اب سوال نمبر 7 ہے. سوال نمبر 7 میں کیا لکھا ہے کہ دیکھو ناچ رہا ہے مور. دیکھو ناچ رہا ہے مور. یہ مصرع زمانہ ماضی, حال اور مستقبل میں سے
کس زمانے کی نشاندہی کر رہا ہے. تو اب ماضی کیسے کہتے ہیں؟ ماضی وہ واقعہ جو پہلے کبھی ہوا ہو اسے کہتے ہیں ماضی، وہ کہتے ہیں زمانہ ماضی. حال کہتے ہیں جو ابھی کوئی جو کام ہو رہا ہے اسے کہتے ہیں زمانہ حال. اور جو کبھی آئندہ ہوگا یعنی مستقبل میں، اس کو کہتے ہیں زمانہ مستقبل. اب دیکھ یہاں لکھا ہے دیکھو ناچ رہا ہے مور، چونکہ ناچ رہا ہے اسی وقت، یہ کام اس وقت ہو رہا ہے، اس لیے یہ جو ہے یہ زمانہ حال ہے. تو یہاں آپ میں نے اس کا جواب لکھنا ہے زمانہ حال کی نشاندہی کر رہا ہے. تو جناب آج کا آپ کا یہ سبق یہاں ختم ہوتا ہے. اگلے سبق کے لیے انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. عزیز طلباء، ہم نے آج یہ سبق اور اس کی مشق دونوں مکمل کر لی ہیں. تو آج یہ سبق یہاں ختم ہوتا ہے. اگلے سبق کے لیے پھر حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، لیکن جانے سے پہلے ایک درخواست کہ آپ اس میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن کو دبا کر آل کو سلیکٹ کر لیجئے تاکہ آپ کو جو ہی نیا سبق لوڈ ہو آپ کو فوراً اس کی اطلاع ہو سکے. اور میں پھر وہی کہوں گا کہ آپ اپنے دیگر دوستوں کو بھی اس کے بارے میں بتائیے تاکہ زیادہ سے زیادہ بچے اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. آئندہ تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ و ناصر.